اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیر خیریت سے ہوں گے۔ سب سے پہلے یہ ولوگ میری زندگی کا، لائف کا پہلا فرسٹ ولوگ ہے، تو امید کرتا ہوں تمام بھائی مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے۔ میں نے اب بہت ہی محنت سے، میں نے 2 دن لگائے ہیں صرف یہ ویڈیو بنانے کے، مطلب کہ سیکھنے میں، بولنے میں 2 دن لگے ہیں، میں 2 دن لگائے ہیں یہ ویڈیو بنانے میں، تو امید کرتا ہوں سب بھائی مجھے سپورٹ کریں گے۔ تو میں آپ کو اپنا تعارف کرا دیتا ہوں۔ میں کلور کوٹ ضلع بکھر کا ایک چھوٹے سے گاؤں کا رہائشی ہوں۔ تو میں نے یہ جگہ ویڈیو بنانے کے لیے پرچیز کی، میں نے کہا کہ یہ ویڈیو، یہاں میرا ولاگ بہت ہی خوبصورت بنے گا، تو آپ لوگ مجھے بتائیں کہ یہ آپ کو میرا بیک گراؤنڈ اچھا لگا ہے یا نہیں۔ تو امید کرتا ہوں سب بھائی مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ نیو یوٹیوبروں کو تمام بھائیوں کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ جو بھائی بھی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، اور زیادہ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ میری ویڈیو آج کی کیسی بنی ہے۔ تو پلیز، میرا یہ زندگی کا، میری لائف کا پہلا فرسٹ ولاگ ہے۔ امید کرتا ہوں تمام بھائی مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے، آپ کی مہربانی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اگلے انشاءاللہ زبردست اور مزیدار ولاگ ملیں گے۔